سامعین حضرات، مدینہ سیریز کی تیار کردہ ایم پی تھری سن رہے ہیں۔ فلک شمس نہیں چرخ کہلا فلک شمس نہیں چرخ کا ہلال نہیں فلک شمس نہیں چرخ کا ہلال نہیں نبی کے تلو کی ہر گز کوئی مثال نہیں نبی کے تل وہ کی ہر گز کوئی مثال نہیں نبی کے تل نبی کے تل شیر سماپت کریں۔ نماز ہم کو ملی ہے تیرے وسیلے سے۔ سامعین حضرات، مدینہ سیریز کی تیار کردہ ایم پی تھری سن رہے ہیں۔ نماز ہم کو ملی ہے نماز ہم کو ملی ہے نماز ہم کو ملی ہے تیرے وسیلے سے کہ نماز ہم کو نماز ہم کو ملی ہے تیرے وسیلے کیا نماز ہے جس میں تیرا خیال نہیں وہ کیا نماز ہے جس میں تیرا خیال نہیں وہ کیا نماز ہے جس میں تیرا خیال مقتا حبیب بن گیا سب کا تو نعت پڑھ پڑھ کے حبیب بن گیا حبیب بن گیا سب کا تو نعت پڑھ پڑھ کے سوائے اس کے تیرے پاس کچھ کمال نہیں سوائے اس کے تیرے پاس کچھ کمال۔ سامعین حضرات، مدینہ سیریز کی تیار کردہ ایم پی تھری سن رہے